अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं एक नया नॉवेल दिल कराए के लिए खाली नहीं है अस्कलम लाइबा नासिर, एपिसोड नंबर 1। एपिसोड की जाने बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं एपिसोड की जाने। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। बेला, बेला, बेला। वो परेशानी से दबी दबी आवाज में चीखती हुई कमरे में दाखिल हुई थी। आईने के सामने खड़ी खुद से 4 साल छोटी एसाफत को देख रही थी, जिसकी वजह से तकरीबन रोज ही घर में एक कयामत बर्पा होती थी। क्यों पाकिस्तानी अदालत की वकीलों की तरह गला फाड़ कर इन जैसे तारीख पर तारीख बोलने की प्रैक्टिस कर रही हो? मिस शीरी अफजल मलिक, वो अपने शानों तक आते सिल्की बालों को रोज की तरह पोनी टेल बनाती इत्मीनान से बोल रही थी। क्यों अपनी जान की दुश्मन बनी रहती हो? क्या किया है तुमने ये? फिर से रिश्ता? इसके सदमे से कहने पर सामने खड़ी बेला ने शान से फर्जी कॉलर झाड़े। जाओ अब नीचे तुम। मामा तुम्हारी जलालत में जलालत और इसका 100 ऑन करेंगी तो समझ आएगी। शीरी ने रोहासी होकर इसे देखा, जो मुतमईन सी अब लबों को नेचुरल कलर की लिपस्टिक से रंग रही थी। सफ़ेद रंगत पर काली घूर सियाह आंखें और इन पर मड़ी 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 पलकें, जो देखने वाले को अपने पेचो गम में एक पल के लिए उलझा देती थी। भरे भरे गुलाबी लबों और दरमियानी कद की एक खूबसूरत लड़की थी। जीन्स और कुर्ती पहने दुपट्टे से बेनियाज अपनी पोनी को दोनों जानिब से खींचती वो आईने पर एक आखिरी नज़र डालकर कमरे से निकल गई। बेला, दुपट्टा तो ओढ़ते जाओ। पीछे वो आवाज़ देती रह गई। मैं थान के थान लपेट लूँ, जब भी मिसेस अफजल को मैं पसंद नहीं आऊँगी। तुम आ जाओ नीचे, रायता भी तो समेटना है। वो अलग बात है कि फैलाया भी खुद ही है। वो मज़े से कहती सीढ़ियाँ उतर रही थी। माँ है वो तुम्हारी। वो 1000 बार कहा हुआ जुमला एक बार दोहराती इसकी झूलती पोनी को देख रही थी। च्युइंगम चबाती वो अपनी मखसूस लापरवाह अंदाज में ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। सामने ही 2 कदरे मोटी औरतें बैठी नाश्ते से भरपूर इंसाफ कर रही थी। इसने किन अखियों से सामने खड़ी सिदरा बेगम को देखा, जो आंखों में सर तासुर लिए इसे देख रही थी। वो मुतमईन सी चलती इन 2 औरतों के सामने आ बैठी। जरा शर्म नहीं आती आंटी आपको? ये तीसरा समोसा उठा रही हैं आप? सामने बैठी खातून के हाथ से समोसा लेकर वापस प्लेट में रखती वो खबकी से बोली थी। खातून के साथ बैठे लड़के ने उलझ कर इसे देखा। बेला, तुमने खुद ही तो। इसने कुछ कहना चाहा, लेकिन इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही सिदरा बेगम ने सख्त आवाज़ भरी दी। बेला, क्या बदतमीजी है ये? बड़ों से बात करने की तमीज़ नहीं है? की तमीज़ सिखाई है ये हमने तुम्हें? तंबीह करती निगाहों से इसे देखती इन्होंने लहजा कदरे सख्त लहजे में कहा था। तुमने ही घर बुलाया है ना इन्हें? इनके बेटे का कहना है तुमने इसे कहा है कि वो रिश्ता लेकर आए। बीच रास्ते में सस्ते आशिकों की तरह प्रपोज कर रहा था मुझे। आपने बाहर लड़ने मना किया था, इसलिए मैंने सोचा घर बुलाकर इज्जत से रुखसत कर दूं। मुझे क्या पता था ये अपने पूरे टब्बर के साथ मेरे बाप का खर्चा बढ़ाने आ जाएगा। इनकी प्लेट पर चिप्स उठाकर मुंह में डालती बोली, इत्मीनान में ज़रा फर्क नहीं आया था? तमीज़ से बात करो, होने वाली सास है तुम्हारी। वो लड़का अपनी माँ के कड़े तेवर देखते इल्तिजाई अंदाज में बोला। इसके अल्फाज जितने सख्त मालूम हो रहे थे, लहजा इतना ही नरम। अरे चुप करो, इतनी भूखी सास मुझे नहीं चाहिए। खातून की लाल भपोती होती शक्ल की परवाह किए बगैर बुलंद आवाज में बड़बड़ाई। दरवाजे के बाहर खड़ी शीरी ने रोहान से होते इसे खामोश होने का इशारा किया। इज्जत से रिश्ता लेकर आए थे तुम। हमें क्या मालूम था कि इतनी मुंह जोर लड़की है। उठो चलो, या मजीद इज्जत का जनाजा निकलवाना है अभी? वो तन फन करती अपने बेटे को घूरती उठकर खड़ी हुई। जी बिल्कुल, शुक्र अल्लाह का, हमारा पूरा नाश्ता डकारने से पहले आपको अकल आ गई। बेला, चुप कर जाओ। सिदरा बेगम की घूरियों के बावजूद वो जल्दी से इन खातून के पीछे गई। जल्दी जाएं, वरना इतना कुछ जो आपने खाया है ना, इसका बिल आपके घर भेज दूंगी। तौबा, इतनी मुंह जोर लड़की से शादी करना चाहते थे तुम? पड़ गई ठंड तुम्हें अपनी माँ की बेइज्जती करवा के? वो खातून मुसलसल बुलंद आवाज में बड़बड़ाती अपनी गाड़ी के जाने बढ़ रही थी। वो जो पार्किंग से कुछ दूरी पर अपनी बाइक खड़ी करके अब दरवाजे की जानिब ही बढ़ रहा था। घर से निकलती भुपरी हुई खातून और इनके साथ निकलते लड़के को देखकर वो मुठियाँ भेज कर रह गया। आप बातों से मानने वाली हैं ही नहीं बेला। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाता दरवाजे की जानिब आया। जितने गुस्से वो खातून बाहर आ रही थी, इसे अच्छी तरह अंदाज़ा हो चुका था कि आज फिर बेला ने कोई तमाशा लगाया होगा। तुम तुम बता ही दो आखिर, चाहती क्या हो? हर 2 दिन बाद कोई कोई रिश्ता तुम्हारा आ जाता है, जिन्हें बुलाने वाली भी तुम खुद ही होती हो। ये क्या तरीका है बेला किसी को सबक सिखाने का? अगर अब तुमने इस तरह की कोई हरकत की तो मैं सच में तुम्हें इसी के साथ रुखसत कर दूंगी जिसका तुम अब रिश्ता लाओगी। लाउंज में दाखिल हो तो हस्ब तवक्को वहाँ अदालत सजी हुई थी। वो सामने इत्मीनान से बैठी सिदरा बेगम की बातें सुन रही थी। इसके अंदाज से लापरवाही वाजे हो रही थी, जो सिदरा बेगम के गुस्से मजीद इजाफे का बायस बन रही थी। मम्मा, इसने खुद बदतमीजी की थी। शीरी हमेशा की तरह आज भी इसे बचाने की कोशिश में लगी हुई थी। इसके 2 मकासद हैं।
اطمینان سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھنے کے بعد وہ اس سب کی جانب ایک نظر ڈال کر بولی، ایک تو یہ کہ اس نے جو میری بے عزتی کے بیچ راستے میں پروپوز کر کے میں نے اسے گھر بلا کر سموسے کھلا کر عزت سے رخصت کیا، تو میں تو اچھی ہوں۔ اس نے آنکھیں پٹ پٹا کر انہیں دیکھا، اپنے پیچھے کھڑے ابراہیم کو نہیں دیکھ سکی جو سدرا بیگم کے ساتھ اسے خونخوار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اور دوسرا یہ کہ آپ کو پتہ چل جائے مسز افضل کے بیلا افضل ملک کسی سے کم نہیں ہے۔ دیکھ لیں میرے قدردانوں کی لمبی فہرست۔ لمبی پر زور لگا کر کہتی وہ سکون سے ان کے اطمینان غارت کر کے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ دیکھ رہے ہو تم، یہ سب تمہارے بابا اور افضل صاحب کے لاڈ پیار کا نتیجہ ہے۔ اب اس طرح اپنی اہمیت جتائے گی یہ؟ سیڑھیاں چڑھتی بیلا کو دیکھ وہ غصے سے بولی تھی۔ وہ انہیں تسلی دیتا ضبط سے تنی رگوں سے ساتھ خود بھی اس کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ کراچی کے اس پوش علاقہ میں بنے ایک چھوٹے خوبصورت گھر میں اطہر ملک اور افضل ملک اپنے گھرانوں کے ساتھ مکین تھے۔ دونوں بھائی میں عمروں کا فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔ اطہر ملک نے اپنی پسند سے نگینہ بیگم سے شادی کی تھی جو کہ ان کی خالہ زاد بھی تھی۔ اطہر ملک اپنی بیوی سے بے انتہا محبت کرنے والے ثابت ہوئے۔ شادی کے 1 سال بعد ابراہیم اطہر ملک ان کی گود میں آیا۔ بھوری آنکھوں والا یہ بچہ گھر میں سب کو ہی بہت زیادہ پیارا تھا۔ نگینہ بیگم ابراہیم کی پیدائش کے بعد سے ہی کچھ بیمار رہنے لگی۔ 3 سال بعد اللہ نے ایک بار انہیں اور نعمت سے نوازا۔ زوار ملک جو گھر والوں کے ساتھ ابراہیم کا بھی کافی لاڈلا تھا، جبکہ افضل ملک کی شادی والدین کے پسند سے سدرا بیگم سے ہوئی تھی۔ میاں بیوی ہونے کے باوجود بھی شروعات سے سدرا بیگم اور افضل ملک میں اندیکھی ایک دیوار تھی جسے انہوں نے دور کرنے کی کوشش کی نا سدرا بیگم نے اپنی محبت سے اس دیوار کو گرانے کے بارے میں کچھ سوچا۔ بظاہر تو وہ دونوں ٹھیک ہی تھے، لیکن ایک خلش سی تھی جسے شاید کسی نے محسوس ہی نہیں کیا۔ شیری جو ابراہیم سے 1 سال چھوٹی جبکہ زوار سے 2 سال بڑی تھی، اور شیری سے 4 سال چھوٹی بیلا افضل۔ دونوں بہنیں شکل و صورت کے ساتھ ساتھ عادات و اطوار میں بھی ایک دوسرے کے بالکل متضاد تھی۔ شیری گندمی رنگت اور مناسب نقوش کی مالک کم گو سیدھی سی لڑکی تھی۔ اس کی رنگت بیلا جیسے شفاف نہیں تھی، لیکن اس کی آنکھیں بہت خوبصورت تھیں۔ نگینہ بیگم زوار کی پیدائش کے وقت انتقال کر گئی۔ ان کے انتقال کے بعد اطہر ملک کو خود اپنا بھی ہوش نہیں رہا۔ ایسے میں سدرا بیگم نے ہی ابراہیم اور زوار کی بھی ذمہ داری لے لی تھی، جسے وہ آج تک بہت احسن طریقے سے نبھا رہی تھی۔ ان کی اماں جان بن کے بیلا سدرا بیگم سے زیادہ قریب نہیں تھی۔ وجہ اس کی ضدی اور اکھڑ طبیعت تھی یا کچھ اور، کوئی نہیں جان سکا تھا۔ حد درجہ منہ پھٹ اور قدرے بدتمیز بیلا پسند تو ابراہیم کو بھی نہیں تھی۔ کاش یہ بات آپ مجھے محبت سے کہہ دیتی مما، اسی شفقت بھرے انداز سے کہہ دیتی جیسے شیری سے کہتی ہیں۔ باخدا میں بالکل ویسے ہی بن جاتی مما جیسی آپ کو پسند آتی، لیکن آپ اپنی سوچوں میں گم وہ اپنی پونی ٹیل کو جلاتی اپنے کمرے کے جانب بڑھ رہی تھی جب اسے بازوؤں سے تھام کر کسی نے جھٹکے سے کھینچا۔ غصے سے اپنی جانب تکتے ابراہیم کو دیکھ اس کا حالت تک کڑوا ہو گیا۔ سمجھتی کیا ہے آپ خود کو؟ بہت مزہ آتا ہے آپ کو ہم سب کو پریشان کر کے؟ سختی سے اس کے بازوؤں پر گرفت بڑھائے وہ سلگتے لہجے میں بول رہا تھا۔ میں آپ کو جواب دے نہیں ہوں، چھوڑے میرا ہاتھ۔ اس کی گرفت میں بھڑبڑاتی وہ اسی لہجے میں اس سے بات کر رہی تھی۔ یہ تو بیلا ملک کا اصول تھا، گیو اینڈ ٹیک کا اصول، جو دو گے واپس آ کر لوٹ کر وہی آئے گا۔ آپ ہیں جواب دیں مجھے، سمجھ رہی ہیں؟ میری اماں جان کی آنکھوں میں آپ کی وجہ سے آنسو آئے ہیں، اس کی جواب دہی بھی آپ سے ہی دوں گا۔ ایک ہاتھ پیچھے لے جا کر وہ اس کے دونوں بازو سختی سے پکڑ چکا تھا۔ بہت شوق ہے آپ کو لوگوں کے سامنے آ کر اپنی قدردانی بظاہر کرنے کا؟ دوسرے ہاتھ سے اس کا چہرہ جکڑ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے وہ ایک ایک لفظ چبا چبا کر ادا کر رہا تھا۔ تکلیف کے باعث چمکتی نمی وہ بآسانی دیکھ سکتا تھا، لیکن وہ اب بھی ڈھیٹ بنی اسی طرح خود بھی اس کی آنکھوں میں دیکھتی اسی آہنی گرفت سے نکلنے کی صحیح کر رہی تھی۔ دوپٹہ لے لینے کے شان سے گھٹ جائے گی آپ؟ بہت شوق ہے آپ کو اپنی نمائش کرنے کا؟ اس کی آنکھوں میں چمکتے آنسو کو دیکھ کر اس کی گرفت میں کچھ نمی در آئی تھی۔ لہجہ ہنوز آگ برساتا تھا۔ میں کہہ رہی ہوں چھوڑے مجھے۔ میں کیا کہہ رہی ہوں کیا نہیں، اس کے لیے میں نہ آپ کی اماں جان کو جواب دے ہوں اور نہ ان کے لاڈلے بیٹے کو۔ زیادہ باپ نہیں بنے میرے۔ غصے اور درد کی شدت سے اس کی آواز روند گئی تھی۔ اس کی گرفت سے اپنا بازو آزاد کرواتی وہ سرد لہجے میں بول کر آگے بڑھنے لگی تھی جب ایک بار پھر اس کی کلائی سے تھام کر اپنے مقابل کھڑا کیا۔ آئندہ میں آپ کو بغیر دوپٹہ کے نہ دیکھوں بیلا، وارننگ دیتے انداز میں کہتا وہ اپنی شال اس پر ڈال کر آگے بڑھا، لیکن اگلے ہی پل وہ شال اس کی قدروں میں آ گری۔ یہ حق اپنی بیوی پر جتائیے گا، مجھ پر نہیں۔ مجھ پر حق صرف میرے باپ کا ہے۔ اس کی شال اس کے قدموں میں جانب اچھال کر وہ تن فن کرتی اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر جا چکی تھی۔ وہ ضبط سے مٹھیاں بیچ کر اپنے غصے کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ تیار رہیں بیلا افضل ملک، بہت جلد آپ کے تمام حقوق میرے ہوں گے۔ سرخ ہوتی نگاہوں سے اس کے کمرے کے بند دروازے کو تکتا وہ زیر لب بول رہا تھا۔ آج پھر بیلا کے رشتے والے آئے تھے؟
وہ جو چائے کے لیے پانی چولہے پر رکھ رہی تھی اپنے پیچھے بھاری مردانہ آواز سن کر اچھل پڑی۔ اس طرح سہم کیوں جاتی ہیں آپ شیریں؟ میں ہوں۔ زوار کی آواز پر وہ گہری سانس لیتی اس بات میں سر ہلا گئی۔ وہ بھی ہوں کر سر ہلا گئی۔ اس طرح اچانک سے آ گئے تم تو اسی لیے۔ اور یہ شیریں کیا ہوتا ہے؟ آپ ہی کہا کرو۔ کڑے تیوروں سے اسے گھورتی وہ مصنوعی خفگی سے بولی۔ میں آپ ہی باجی نہیں کہہ سکتا، آپ کو شیریں میرا موڈ خراب نہیں کریں۔ یہ سب کہہ کے وہ سخت بدمزہ ہوا تھا۔ کیوں بھائی، بڑی ہوں میں تم سے۔ باقی چیزیں بھی نکال کر کاؤنٹر پر رکھتی وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ بیلا سے بھی تو بڑی ہیں آپ، پورے 4 سال۔ اس نے کب آپ کو آپ ہی کہا ہے؟ وہ تنک کر بولا۔ نظریں اس کی پشت پر لاپرواہی سے بکھری لمبی چوٹی سے الجھ رہی تھی۔ بیلا کو جانتے ہو تم؟ میری بیلا بہت الگ ہے۔ بیلا کا ذکر آتے ہی اس کے لبوں پر شیریں سی گھلنے لگی تھی، جو زوار کو بالکل پسند نہیں آئی تھی۔ وہ خود بھی بیلا کو بہنوں کی طرح چاہتا تھا، لیکن شیریں کا اس کے لیے اتنا پیار اس سے مشکل سے ہضم ہوتا تھا۔ جاری ہے، آپ کی تنقید یا تعریف قابل احترام ہوگی، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔